वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और व्यूअर्स, अभी हम आपको मिलवाने जा रहे हैं पाकिस्तान के एक ऐसे टैलेंट से जिनकी एज जो है जस्ट 12 इयर्स ओल्ड है और मुहिम्मिन इनका नाम है। ननकाना साहब से ये बिलोंग करते हैं और इनकी अचीवमेंट ये है कि इनका जो नावल है जो इन्होंने बेसिकली इंग्लिश में लिखा जिसका नाम है लेवी ए ड्रम क्रिएचर्स। सो बेसिकली इट हैज़ बीन पब्लिश्ड ऑन अमेज़ॉन किंडल, जो कि एक ई पब्लिशिंग प्लेटफॉर्म है जहाँ पर बुक्स जो है उनको पब्लिश किया जाता है। सो ये बुक्स का एक प्लेटफॉर्म है जहाँ पर इनके नावल को पब्लिश किया जा चुका है। बहुत से लोग इसको ख़रीद भी चुके हैं और उसके बाद बहुत से लोग अभी तक इसको पढ़ भी चुके हैं और इनको बहुत ज़्यादा लोगों की जानिब से अप्रिशिएट किया जा रहा है। सो कम उम्र तरीन नॉवलिस्ट अगर हम कहें, अब्दुल मोहम्मद ये हमारे साथ आज शो का हिस्सा हैं। अब्दुल मोहम्मद, थैंक यू सो मच एंड फर्स्ट ऑफ ऑल कॉन्ग्रेचुलेशंस कि आपका जो नावल है ये पब्लिश हुआ है अमेज़ॉन किंडल पर। सो ये बताइएगा कि ये क्या स्टोरी क्या है, नाम जो है नावल का इज इट क्या था इसका नाम, लेवी ए ड्रम्स क्रिएचर। सो ये कॉन्सेप्ट क्या है, क्या आपने स्टोरी जो है इस नावल में एक्सप्लेन किया? लेवी ए ड्रम क्रिएचर जैसे कि इसके नाम से ज़ाहिर हो रहा है, तो द नॉवल इज़ अबाउट अ बॉय जिसका नाम लेवी है और लेवी स्पायरल गैलेक्सी के एक प्लैनेट जिसका नाम ड्रोमफैक्स है उससे ताल्लुक़ रखता है। अब लेवी क्योंकि ड्रोमफैक्स का इनहेबिटेंट होता है, तो जब वो 1 साल का होता है तो ड्रोमफैक्स पर ख़तरे के बादल छाते हैं और वहाँ पर जंगें होती हैं, जिसकी वजह से ड्रोमफैक्स के लोग ये डिसाइड करते हैं कि वहाँ के बच्चों को डिफरेंट प्लैनेट्स पर छोड़ दिया जाए ताकि वो सेफ़ रहें। और लेवी को छोड़ा जाता है अर्थ पर, लंदन में ऑर्फन हाउस में। लेवी अपनी ज़िंदगी के 10 साल ऑर्फन हाउस लंदन में गुजारता है और उन 10 सालों में जब भी वो सोता है तो उसको 10 ख्वाब आते हैं सीरीज़ वाइज, और उन सीरीज़ वाइज ख्वाब में उसे ये दिखता है कि वो किसी और दुनिया में है और वहाँ पर वो अपनी ज़िंदगी बहुत हंसी खुशी गुजारता है। 10 साल बाद एक रात जब वो अपना होमवर्क कर रहा होता है तो लंदन सारा ब्लैक आउट हो जाता है और वहाँ पर बहुत तेज़ बारिश शुरू हो जाती है। लेवी के दिमाग पर ये ख्यालात हावी होना शुरू हो जाते हैं कि मे बी उसे नीचे जाना चाहिए और उसे कोई लेने आया है। सही। वो अपने ऑर्फन हाउस की सीढ़ियाँ उतर कर नीचे जाता है तो देखता है कि ड्रोमफैक्स से कुछ लोग उसे लेने आए हुए हैं। वहाँ पर वो ड्रोमफैक्स के लोग उसे मनाने की कोशिश करते हैं, उसे समझाते हैं, उसे बताते हैं कि जो तुम्हें ख्वाब आते हैं और ये तुम्हारा प्लानट नहीं है। तो आखिरकार पहले तो वो उनके साथ जाने से इनकार करता है, मगर आखिरकार उनके साथ मान जाता है और रिस्क लेकर ड्रोमफैक्स उनके साथ चला जाता है। अच्छा, ये जो अभी आप स्टोरी सारी बता रहे हो, मुझे ये बताओ कि ये इसको लिखने में, नावल को लिखने में, डिड एनीबडी हेल्प यू? नॉट एट ऑल एक्चुअली, बिकॉज सारा नावल मैंने खुद ही लिखा, यू नो, राइट फ्रॉम द वेरी फर्स्ट वर्ड टू द एंड लास्ट वर्ड। येस, एट द एडिटिंग my father helped me a little bit, but overall मैंने खुद ही लिखा है। ये कितने पेजेस का है, या कोई भी अगर इस नावल को पढ़े तो उसको नॉर्मली कितना वक्त लग सकता है इसको कंप्लीट करने में? Actually, because it's a novella, तो novella is you can say that it's a short part of a novel. तो नोवेला जो है वो किसी भी नॉवल के शॉर्ट हिस्से को कहते हैं। ओके। तो ये तकरीबन मेरे ख्याल से मैक्सिमम और मिनिमम 4 to 5 days you can read it. बिल्कुल ठीक हो गया। अच्छा, इससे पहले भी कभी आपने कोई राइटिंग वगैरह ऐसे की, कोई बुक्स लिखी? Yes. तो कभी कुछ किया? यस, ऑब्वियसली, क्योंकि डायरेक्टली तो आप नॉवल से स्टार्ट नहीं कर सकते। तो इससे पहले मैं जब छोटा था तो मैं शुरू से ही मैं पोएम्स लिखता था, मैं शॉर्ट स्टोरीज लिखता था। तो वहाँ से मैंने स्टार्ट किया पढ़ते पढ़ते ही। तो उसके बाद जाकर फिर जब मुझे और हमेशा से इंग्लिश में ही लिखा है या उर्दू में भी? नहीं, हमेशा से। लेकिन देखो, ये काम जो है ऑब्वियसली इसमें आपके पेरेंट्स को या जो घर के बड़े होंगे या अगर आपके कोई एल्डर सिबलिंग्स हैं तो उनको भी तो क्रेडिट जाता है ना कि उन्होंने आपके अंदर ये आदत डेवलप की। ऑब्वियसली आप शुरू में पढ़ते होगे, पढ़ के फिर आपको लिखने की आदत डाली गई होगी। सो इसमें सबसे ज़्यादा क्रेडिट आप किसको देना चाहोगे, जिसने आपको सबसे पहले इस तरफ लाया गया कि आप ऑब्वियसली अपनी जो रीडिंग स्किल्स हैं उनको बेहतर करें, आपका शौक डेवलप करने में किसने आपको हेल्प की, फिर आप लिखने की तरफ आए? या व्हाई नॉट, देखें, क्योंकि मैं शुरू से तो नहीं लिख सकता था और नहीं पढ़ सकता था। इट्स ऑलवेज इन माई पेरेंट्स एंड माई एल्डर्स हेल्प मी, बट स्पेसिफिकली माई फादर, ही इज़ ऑल्सो द प्रिंसिपल ऑफ द गवर्नमेंट कॉलेज इन ननकाना साहिब। तो उनको इस बारे में इल्म था और उन्होंने वो आगे मेरे में ट्रांसफ़र करने की कोशिश की। हमेशा से वो मुझे बुक्स ला कर देते थे और मुझे इनकरेज करते थे लिखने के लिए। तो स्पेशली उनका बहुत अहम किरदार है और मेरी
مما بھی وہ بھی ایم فل انگلش لٹریچر ہیں, تو شروع سے ہی مجھے لکھنے کا شوق ڈالا گیا اور پڑھنے کا شوق میرے میں تھا. اچھا, ابھی آپ کس کلاس میں ہو؟ میں ابھی او لیولس میں ایڈمیشن لینے جا رہا ہوں بہت جلد. اچھا, بالکل ٹھیک ہو گیا. اچھا, ایک اور چیز میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ اس کو امیزون کنڈل پر پبلش کروانے کا آئیڈیا کس کا تھا؟ پھر آبویسلی ہر چیز کا ایک پروسیس ہوتا ہے, آپ کو اس پروسیس کے بارے میں کس نے گائیڈ کیا؟ پھر جب آپ نے وہاں پر بھیجا اور پھر اس کا کیا پروسیس تھا, اس کی سلیکشن ہونا, پھر آپ کو کیا کوئی اس کے ایورز جو ہے کوئی پیمنٹ بھی آئی؟ یا obviously it was a long process. اسٹارٹنگ میں تو جب میں نے لکھنا شروع کیا تھا تو آئی ہیڈ نو آئیڈیا ہاؤ ایم گوئنگ ٹو پبلش اٹ, ویئر آئی ایم گوئنگ ٹو پبلش اٹ. بٹ ڈیورنگ دا ایڈیٹنگ فیز میں نے تھوڑی سی ریسرچ کی, میں نے یوٹیوب ویڈیوز دیکھی, اینڈ آئی گوٹ ٹو نو دیٹ امیزون کنڈل از ون آف دا لیڈنگ پلیٹفارمز آف پبلشنگ دا بکس. تو اس دوران پھر جب میں نے اپنا ناول کمپلیٹ کر لیا تو پھر میں نے امیزون کنڈل کو میں نے کھول کے دیکھا, میں نے اپلائی کیا. اٹ واز اے لانگ پروسیس, آئی ڈیڈ اٹ آل سنگل ہینڈڈلی. کتنا عرصہ لگا اس کو؟ تقریباً اگر لکھنے کی بات کریں تو آلموسٹ 3 to 4 months مجھے لکھنے میں لگے. اور کیونکہ نہیں اس پروسیس میں جب آپ نے وہاں پر مجھے تقریباً 3 سے 4 دن لگے, کیونکہ جب میں نے پہلے اس کی ساری ڈیٹیلز دے کر اس کے بعد جب میں نے اس کو پبلش کے لیے اپلائی کر دیا تو اس کے بعد انہوں نے کافی ایررز جو ان کی گائیڈ لائنس کے مطابق ان کو نہیں پورے آ رہے تھے, تو اس کو ایک بار دوبارہ سے انہوں نے اس کو ری-بلڈ کروایا, اس کو ٹھیک کروایا. اس کے بعد جب پبلش ہم نے کرنے کے لیے بھیج دیا تو اس کے بعد بھی انہوں نے اس کو ایک بار ریویو کیا فلی, اور اس کے بعد پھر انہوں نے جا کے اس کو پبلش کیا. اچھا, پبلش کیا. سو پھر آبویسلی جب آپ کو ایک اماؤنٹ آتی ہے کوئی بھی, مطلب شاید ہی آپ کی فرسٹ ارننگ کہہ لیں ہوں, تو وہ انسان کو بہت زیادہ موٹیویٹ کرتی ہے, کسی بھی انسان کو, کہ آپ کو کچھ جو آپ نے محنت کیا اس کا ریوارڈ ملا ہے. ایک تو ریوارڈ آپ کو ملتا ہے اپریسیشن کی فارم میں, دوسرا ہوتا ہے کہ آپ کو منی ملی ہوگی. تو وہ کتنی اماؤنٹ تھی جو آپ کے ہاتھ میں آئی؟ Actually it's still not in my hand actually because تقریباً 1 month ہوا ہے اس کو پبلش ہوئے. تو امیزون کی یہ پالیسی ہے کہ آفٹر 1 month آپ کو پیمنٹ ہوگی. اچھا, وہ کتنی پیمنٹ ہوگی؟ پیمنٹ like if you are comfortable in sharing with us. بیکاز ابھی امیزون کی پالیسی ہے کہ وہ بتاتے نہیں ہیں. آئی ڈونٹ نو وائی, بس آفٹر 1 month because I guess 3 to 4 days are left and hopefully after that اور یہ آپ کو نہیں پتا کہ آپ کو کتنی جو اماؤنٹ ہے؟ I have no idea myself. اچھا, so what do you want to become in your future? کیا پلانز ہیں؟ یہ رائٹنگ کی طرف ہی آنا ہے, کوئی ناولسٹ بننا ہے یا کچھ اور کرنا ہے, اور اس کو شوق کے طور پر, ہابی کے طور پر, یا چلیں میں پیشن کہہ لیں اس کے طور پر آپ ساتھ لے کر چلنا چاہو گے؟ فرسٹ آف آل تو میرا یہی پلان ہے کہ میں اپنی جو سیریز ہے, کیونکہ اٹس اے سیریز, اٹس ناٹ اے کمپلیٹ بک فرسٹ آف آل, تو یہاں سے میں اس کو سب سے پہلے اس کو میں کمپلیٹ کروں اپنے ناول کو, اور اس کے بعد میں آئی وانٹ ٹو بیکم دا ٹاپ ناولسٹ ان دا ورلڈ. اور اسی کے ساتھ ساتھ میں اپنی جو باقی اسٹڈیز ہے اس کو کنٹینیو رکھنا چاہوں گا. مجھے کمپیوٹر سائنسز میں مجھے کافی شوق ہے, آئی ہیو ریئلی انٹرسٹ ان کوڈنگ, پروگرامنگ, اور اس کے ساتھ ساتھ میں کرکٹ بھی پروفیشنلی کھیلتا ہوں. تو آئی ہیو مینی آپشنز دیر, سو ہوپ فلی ان فیوچر. اچھا, اور یہ جو آپ کا ناول ہے, ایک یہ بھی بات میں آپ سے جاننا یہ چاہوں گی کہ یہ کس لیول کے جو بچے ہیں یا جو ینگسٹرز ہیں وہ پڑھ سکتے ہیں؟ کن کو یہ زیادہ انٹرسٹ, کن کے زیادہ انٹرسٹ کا ہے؟ میرے خیال سے ابھی تک تو میں نے جن کو بھی اسٹوری سنائی ہے ان کو شروع سے ان کو بہت پسند آئی ہے. تو اگر ویسے بات کریں پڑھنے کے بارے میں بک میں, تو ایون اف آئی آسک دا ویب سائٹ which guides about this kind of things, تو انہوں نے بھی بتایا کہ minimum 7th or 8th class student can start reading this book. بالکل ٹھیک ہو گیا. اور اس کے ساتھ ساتھ جب یہ آپ کا پبلش ہوا, سو کتنی اپریسیشن جو ہے وہ لوگوں کی طرف سے ابھی تک آپ کو ملی, پیرنٹس کی طرف سے, پھر اس کے بعد سبلنگس, اور پھر ارد گرد کے جتنے بھی لوگ ہوتے ہیں, ایکسٹینڈیڈ فیملی, ٹیچرز ہوتے ہیں آپ کو, تو کس کس نے آپ کو مزید موٹیویٹ کیا اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو اپریشیٹ بھی کیا؟ obviously my parents motivated me a lot, they appreciated me a lot. اس کے بعد سبلنگ جیسے کہ آپ نے ذکر کیا, my the citizens, اور اس کے علاوہ my friends, all of them, my relatives, سب بہت خوش تھے. اور overall it was a great experience, everyone motivated me, and this is a great thing for me as well کہ اس کے ساتھ میں اپنے فیوچر میں بھی اس چیز کو میں کنٹینیو کر سکتا ہوں. اور obviously اس طرح کی چیزیں جو ہیں, جب آپ کو اتنی اپریسیشن ملے اور آپ کا ایک اچھے پلیٹ فارم پر آپ کا ناول بھی پبلش ہوا, تو آپ کو جو ہے وہ اپریسیشن ڈیفینیٹلی ملی ہوگی, جس نے آپ کو بہت زیادہ آپ کے کانفیڈنس کو انفیکٹ بہت زیادہ بوسٹ کیا ہوگا. اب آپ
कोशिश करेंगे कि मैं ज़्यादा मेहनत से काम करूं और मज़ीद अच्छा जो कंटेंट है वो बेसिकली जनरेट करूं. सो थैंक यू सो मच अब्दुल मोहम्मद, हमारे साथ शो में मौजूद थे. बड़े ये मतलब कह लें 12 साल की उम्र में एक इतना ज़बरदस्त नावल निकला, फिर उसके बाद इसका अमेज़ॉन किंडल पर पब्लिश हो जाना, फिर लोगों की जानिब से अप्रिसिएशन आना, लोगों की जानिब से इसको पढ़ा जाना. इट्स अ ह्यूज थिंग एंड इट्स अ ह्यूज अचीवमेंट, और हम सब आपको मिलकर बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करते हैं. वंस अगेन थैंक यू सो मच व्यूअर्स. इसी के साथ ही हम शो में मज़ीद आगे बढ़ेंगे. और जनाब, आज जो है इंटरनेशनल म्यूज़ियम डे सेलिब्रेट किया जा रहा है, और इस दिन को मनाने का मकसद ये है कि जितने भी पूरी दुनिया में इस वक्त म्यूज़ियम्स हैं, उनको जितने भी चैलेंजेस हैं उसको डिस्कस किया जा सके, उनके अंदर जो मौजूद चीज़ें हैं उनकी प्रोटेक्शन को किस तरह से मेक श्योर किया जाना है, और साथ ही साथ जितने भी म्यूज़ियम से वाबस्ता जितने भी प्रोफेशनल्स हैं, जितने भी लोग हैं, उनको इस टाइम पर जितने भी चैलेंजेस दरपेश हैं उस पर भी बात की जा सके. हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं डीजी लाहौर म्यूज़ियम मोहम्मद उस्मान साहब. उस्मान साहब, थैंक यू सो मच एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग. सो उस्मान साहब, सबसे पहले ये बताएं कि आज इंटरनेशनल म्यूज़ियम डे है, इसकी अहमियत पर थोड़ी सी रोशनी डालते हैं, और इसके साथ साथ आज लाहौर म्यूज़ियम को विज़िट करने वाले जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनके लिए फ्री एंट्री है, इसको भी ज़रा थोड़ा सा बताएं. जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपका बहुत शुक्रिया. जी, जैसे आपने ज़िक्र किया कि अजायब घर बुनियादी तौर पे हमारी पुरानी तहज़ीब और इसके साथ-साथ आने वाले मुस्तक़बिल के दरमियान एक राब्ते का किरदार अदा करते हैं. और इसी तनाज़ुर में आज से तकरीबन 45 साल पहले 1978 में ये फ़ैसला किया गया इंटरनेशनल काउंसिल ऑफ म्यूज़ियम्स की जानिब से कि 18 मई को वो इंटरनेशनल म्यूज़ियम डे के तौर पे मनाएँगे. इस वक्त अगर हम बात करें तो दुनिया भर में 55,000 से ज़्यादा रजिस्टर्ड म्यूज़ियम्स मौजूद हैं, और इस दिन में जो म्यूज़ियम शरीक हो रहे हैं उनकी तादाद तकरीबन 40,000 के लगभग. हिस्से के तौर पे आज के दिन हमने ये फैसला किया है कि तमाम लोकल और इंटरनेशनल टूरिस्ट के लिए और इसके साथ-साथ तलबा और तालिबात के लिए आज के दिन अजायब घर की कोई फीस नहीं होगी, बल्कि अजायब घर की तमाम एंट्री मुकम्मल फ्री होगी, और उसके साथ-साथ तमाम आने वाले लोगों को गाइडेड टूर फराहम किया जाएगा. इसके साथ हम आज इंशाल्लाह जी कंटिन्यू कीजिएगा. जी इनेकाद कर रहे हैं, जिसमें लाहौर के तमाम म्यूजियम्स के डायरेक्टर को हमने इनवाइट किया है. इसके साथ साथ तमाम यूनिवर्सिटीज़ के जो आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट्स के हेड ऑफ डिपार्टमेंट्स हैं उनको हमने इनवाइट किया है, और वो इस हवाले से लोगों के सामने इस थीम को रखेंगे जो इस साल का बुनियादी थीम है. इस साल का बुनियादी थीम बुनियादी तौर पे सस्टेनेबल डेवलपमेंट और इंसानी बेहतरी, ये दो चीज़ें इस दफ़ा इंटरनेशनल काउंसिल ऑफ म्यूजियम ने चूज़ की हैं इस साल के थीम के तौर पे, और इस थीम के हवाले से गुफ्तगू होगी, और इसी पे हम इंशाल्लाह अगले साल के तरक्याती मंसूबों की बुनियाद रखेंगे. बिल्कुल ठीक हो गया. अच्छा उस्मान साहब, एक और चीज़ आपसे ये जानना चाहूँगी कि आपको क्या लगता है पूरी दुनिया में, या चलें अगर हम स्पेशली पाकिस्तान की बात कर लें और यहाँ पर मौजूद जितने भी म्यूज़ियम हैं, उन म्यूज़ियम्स को क्या कोई इस वक्त में चैलेंजेस दरपेश हैं, एंड इफ़ यस सो वो चैलेंजेस क्या हैं? जी बिल्कुल, चैलेंजेस तो हर दौर के रहते हैं. इस दौर के कुछ अपने चैलेंजेस भी हैं और कुछ अपनी अपॉर्चुनिटीज़ भी हैं. चैलेंजेस जिसमें मैं बात करूं तो सबसे बड़ा चैलेंज ये है कि चूंकि अब इस वक्त इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का दौर है, बच्चे अपने घरों में बैठ के वो इंफॉर्मेशन हासिल कर सकते हैं, जिसके लिए पिछली नस्ल को अजायब घरों में आना पड़ता था, घर से बाहर निकलना पड़ता था. ये बजाते खुद एक बहुत बड़ा चैलेंज है, लेकिन इसके साथ साथ ये एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी भी है, क्योंकि इसी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करते हुए हम ये कर रहे हैं कि हमने एक वर्चुअल टूर लाहौर अजायब घर का बनाया है. जैसे दुनिया भर के बड़े-बड़े म्यूजियम्स में आप वर्चुअल घर बैठे, और इसके साथ-साथ हम अपनी तमाम कलेक्शन को डिजिटाइज कर रहे हैं, तमाम आर्टिफैक्ट्स को उनकी तस्वीरें खींच रहे हैं, 3 डायमेंशनल तस्वीरें बना रहे हैं, ताकि ये चैलेंजेस हमारी अपॉर्चुनिटी में बदल सकें. क्योंकि मकसद तो लोगों को म्यूजियम्स और म्यूजियोलॉजी और पुरानी तहजीबों के हवाले से और अपनी तारीख के हवाले से उनको ट्रेन करना, उनको तालीम देना, उनको एजुकेट करना है. तो ये मकसद किसी भी तरीके से पूरा हो, चाहे वो फिजिकल एजुकेशन हो या वो डिस्टेंट एजुकेशन हो, तो हम बुनियादी तौर पे इस मकसद को पूरा करने की कोशिश कर रहे हैं.
بالکل ٹھیک ہو گیا. اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کوئکلی بتا دیجیے گا کہ اس وقت لاہور میوزیم میں کس قسم کے نوادرات یا جو چیزیں ہیں وہ اویلیبل ہیں, اور ایک اور بہت بڑی چیز کہ جب بھی میوزیم کے اندر کوئی چیز ہوتی ہے سو اس کی پروٹیکشن کو میک شور کرنا, اس کی سیکیورٹی کو میک شور کرنا, اس کے لیے اس وقت کیا اقدامات جو ہیں وہ کیے گئے ہیں؟ جی, لاہور عجائب گھر اپنی نوادرات کی تقسیم اور نوادرات کے اثاثے کی وجہ سے دنیا بھر میں مشہور ہے. ہمارے پاس دریائے سندھ کی تہذیب اور گندھارا تہذیب کے حوالے سے ایسے نوادرات موجود ہیں جو دنیا بھر میں کہیں نہیں ہے, جیسے جو جس خطے میں ہم رہتے ہیں یہ کبھی ان تہذیبوں کا مرکز تھا. تو اس حوالے سے ہمارا ایک بڑا الیبوریٹ سیکیورٹی سسٹم موجود ہے جس میں ہم اپنے تمام ایکشنز اور اپنی تمام انفارمیشن کو ڈاکیومنٹ کرتے ہیں. تو بنیادی طور پہ ہماری سیکیورٹی ایک ڈاکیومنٹڈ سیکیورٹی سسٹم ہے جس میں ہر ایکشن جو ہے وہ اس کو ریکارڈ کیا جاتا ہے, اور ہم یہ کوشش کرتے ہیں کہ اپنے تمام چیزیں جو ہے وہ اس پہ لے کے آئیں. اور خاص طور پہ ابھی ہم بچوں کے لیے کچھ پروگرام شروع کرنے جا رہے ہیں جس سے میرا خیال ہے کہ میوزیولوجی کے حوالے سے ایجوکیشن میں اضافہ ہوگا. ہم ایک سمر کیمپ کا آغاز کرنے جا رہے ہیں. میں اس موقع پہ تمام والدین کو اور بچوں کو انکریج کروں گا کہ وہ ہمارے پاس رجسٹر کرائیں. اس کی تفصیل وہ ہماری ویب سائٹ پہ دیکھ سکتے ہیں, اور انشاءاللہ 25 مئی سے اس کی رجسٹریشن کھل جائے گی, اور 10 جون سے ہم انشاءاللہ سمر کیمپ کا آغاز کریں گے جس کے اندر ہم ان کو ایسی سکلز, ایسی روایتی آرٹس اور اس کے ساتھ ساتھ آرکیولوجی, ہسٹری اور غیر رسمی تعلیم کے ذریعے سے وہ چیزیں سکھائیں گے جو نہ صرف ان کے کورس کو کمپلیمنٹ کریں گی بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ان کی شخصیت میں نکھار پیدا کریں گے. بالکل ٹھیک. اچھا عثمان صاحب, یہاں پر ایک اور چیز بھی آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ ابھی اگر ہم آج کل کے اس دور میں دیکھیں سو میوزیمز جانے کا رجحان جو ہے وہ اگر ہم اپنی لوکل کمیونٹی کی جانب سے دیکھیں تو وہ کم ہوتا جا رہا ہے. آج کل جو اسٹوڈنٹس بھی ہیں, ہم جب بچے تھے ہم بہت شوق سے لاہور میوزیم جایا کرتے تھے, لیکن جب ابھی آج کل کی جو جنریشن ہے یا جو چھوٹے بچے ہیں ان کا اس طرف اتنا کوئی رجحان نہیں ہے. سو اس چیز کے لیے کہ لوگوں میں رجحان پیدا ہو, بچوں میں رجحان پیدا ہو, ان کو اپنے جو نوادرات ہیں, جو کلچر ہے, جو تہذیب ہے وہ دیکھنے کا موقع ملے, اور اس کے لیے ایک شوق کو ڈیولپ کرنا, اس کے لیے آپ کو کیا لگتا ہے کیا انیشیٹوز اس وقت لینے کی ضرورت ہے, اور وہ انیشیٹوز کس کی جانب سے لیے جانے چاہیے؟ جی, آپ نے درست کہا کہ یہ چیلنجز یقیناً موجود ہیں, اور اس حوالے سے لاہور عجائب گھر اپنی ذمہ داریوں سے بالکل آگاہ ہے. اور ابھی ہم میوزیم آؤٹ ریچ پروگرام کا آغاز کر رہے ہیں جس کا مقصد بنیادی طور پہ یہ ہے کہ بجائے کہ لوگ جو نہیں آ پاتے دور دراز شہروں سے, ایسے بچے جو کسی بھی وجہ سے لاہور عجائب گھر میں نہیں آ سکتے, چاہے اس کی وجہ وسائل کی کمی یا کوئی اور معاملہ ہو, تو عجائب گھر ان تک جائے اور انہیں اپنی تاریخ سے روشناس کروائے. اس مقصد کے لیے ہم ایک میوزیم آن ویلز کا کانسیپٹ لانچ کر رہے ہیں جس میں ہم لاہور عجائب گھر کا ایک منیچر یا منی ریپلیکا جو ہے وہ ہم کرنے جا رہے ہیں, جس میں ہماری تمام نوادرات کی ڈاکیومنٹری, اس کے علاوہ کچھ نوادرات کے ریپلیکاز اس میں موجود ہوں گے, جس سے یقیناً عجائب گھر کی کمی تو پوری نہیں ہو پائے گی, لیکن کم از کم لوگوں کو پتہ چل سکے گا کہ عجائب گھر کیا ہے اور ہمیں اس میں جانا چاہیے. اس ساتھ ساتھ جس کا میں نے ذکر کیا کہ ہم اپنا ایک میوزیم آؤٹ ریچ کے ساتھ میوزیم ایجوکیشن پروگرام لانچ کر رہے ہیں جس میں ہم اپنا ویلاگز, پوڈ کاسٹ کا ہم لانچ کر رہے ہیں, اور یہ تمام چیزیں میرا خیال ہے بالکل ٹھیک ہو گیا. تھینک یو سو مچ. ہمارے ساتھ محمد عثمان صاحب موجود تھے, اور میوزیم کے حوالے سے ہم بات کرتے, لاہور میوزیم کے حوالے سے, اور اس کے ساتھ ساتھ انٹرنیشنل میوزیم ڈے جو ہے وہ بھی سیلیبریٹ کیا جا رہا ہے, اور بچوں میں میوزیمز جانے کا شوق پیدا کرنے کے لیے تعلیمی اداروں کا بہت زیادہ کلیدی کردار ہے, پلس اس شوق کو اجاگر کرنے کے لیے پیرنٹس کا بھی, گھر کے بڑوں کا بھی بہت زیادہ رول بنتا ہے, اور وہ ہم سب کو چاہیے کہ ہم اپنا جو رول ہے وہ پلے کرتے رہیں تاکہ جو آنے والی جنریشن اور جو ابھی موجودہ جنریشن ہے ان کا یہ شوق, اس کو مزید انہانس کیا جا سکے. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور ویورز, آج آپ سب کا دن کیسا رہنے والا ہے, آپ کے ستارے کیا کہتے ہیں, اس پر ابھی ہم نے مزید جاننا ہے. ایسٹرولوجر اینڈ ایسٹرو پامسٹ علی زیدی اس وقت ہمارے ساتھ اسکائپ پر موجود ہیں. علی, تھینک یو سو مچ اینڈ ویری گڈ مارننگ. سو سب سے پہلے یہ بتائیں کہ جو پہلا سٹار ہے وہ آپ کے مطابق ایریز اگر بنتا ہے تو لیٹ اسٹارٹ ون بائی ون, اور یہ بتاتے جائیں کہ ایریز کا آج کا دن کیسا گزرے گا, اور پھر ہم ایسے ہی آگے بڑھتے چلے جائیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جو ہماری والے تبدیلیوں کا
پڑ سکتا ہے، لیکن آج کے دن ان کا خسارہ بہت زیادہ مضبوط ہے. فورس کے حوالے سے ذریعے کوئی بھی کام کرتے ہیں، جیسے سماجی کارکن ہیں یا سوشل میڈیا پر بھی کام کر رہے ہیں، تو ان لوگوں سے علی سوری ٹو انٹرپٹ یو بٹ آئی ریکویسٹ یو کہ اپنا تھوڑا مائک جو ہے وہ قریب کر لیں بیکاز ہم آپ کو صحیح سے سن نہیں پا رہے. یس ایک یس سیکنڈ ذرا سن پا رہے ہیں اب آپ؟ ہاں جی سن پا رہے ہیں. مشکل سے سن پا رہے ہیں؟ صحیح کنٹینیو سن پا پلیز. رہے ہیں؟ اچھا جی. جو کاروباری افراد ہیں ان کے لیے معاملات بہت زیادہ آسان ہوں گے، ان کی ترقی کے امکانات ہیں، اور تھوڑا بہت اتار چڑھاؤ رہے گا اور نزدیکی سفروں سے ان کا واسطہ پڑ سکتا ہے. ٹورس خواتین بہت زیادہ کامیاب رہیں گی، اور ٹورس خواتین میں وہ خواتین جو کوئی میک اپ آرٹسٹ ہیں یا آرٹ کے حوالے سے کوئی بھی کام کر رہی ہیں، یا کسی بھی چیز کو خوبصورت بنانے کے حوالے سے، جیسے آرکیٹیکٹ ڈیزائنر ہے یا کوئی بھی ڈیزائننگ کے حوالے سے کوئی بھی شعبہ اختیار کیے ہوئے ہیں، تو ان کو اس ہفتے بہت زیادہ کامیابی ملنے کے امکانات ہیں. اور سفر ان کو اندرون ملک کا بہت زیادہ کرنا پڑے گا، اور جو معاشی مشکلات ہیں وہ خدا نخواستہ ان کو پیش آ سکتے ہیں. اور جو جیمنائی والے افراد ہیں ان کو گفتگو میں احتیاط کی ضرورت ہے، خصوصاً ان افراد کو جو سماجی کارکن ہیں، سوشل میڈیا پر کام کرتے ہیں، تو ان کو اپنے الفاظوں میں بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے. اور جو جن لوگوں کی ابھی نئی شادی ہوئی ہے، جو جیمنائز ہیں، ان کی جو ابھی نئی شادی ہوئی ہے، ان کو فی الحال اختلافات پیدا ہو سکتے ہیں میاں بیوی کے دوران. تو اس صورت میں بھی ان کو بڑی احتیاط کی ضرورت ہوگی. اور سفر ان کے اندرون ملک کے نظر آتے ہیں، بیرون ملک کا سفر فی الحال اس دن کے اندر نظر نہیں آتا. اور جو کینسر والے ہیں ان کے ترقی کے امکانات ہیں. آج کے دن ان کو کوئی اہم فیصلہ کرنا پڑ سکتا ہے، اور آج کے دن ان کو کوئی اہم پارٹنرشپ کی آفر بھی مل سکتی ہے، اور آج کے دن ان کو کوئی بہترین خوشخبری مل سکتی ہے. جو لیو والے ہیں ان کو مالی فائدہ نظر آتا ہے، لیکن آج کے دن ان کے خاندانی مسائل کا بھی آج کے دن ان کو سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. اگر آج کا دن ان کا بڑا مضبوط ہے، خصوصاً ان افراد کا جو قانون نافذ کرنے والوں کے اداروں سے وابستہ ہیں یا قانون نافذ کرنے والے اداروں کے اندر جاب کرتے ہیں، تو ان کے لیے بڑا بہترین ہے، اور جاب پہ اپلائی کرنا ان کے لیے فائدہ رہے گا. لیکن جو ورگو ہے، جو ورگو خواتین ہیں، وہ خدا نخواستہ آج کے دن کسی ڈپریشن کا شکار ہو سکتی ہیں، کسی بھی قسم کا پریشر آ سکتا ہے، خصوصاً ان خواتین کے اوپر جو خواتین جاب کرتی ہیں. صحیح. اور دوست ان کے تعاون کرتے نظر آئیں گے. اور پراپرٹی کا خریدنا ورگوز والوں کے لیے بہت زیادہ آج کے دن فائدہ دے سکتا ہے. جو لبرو ہے، لبرا والوں کے دوست مالی تعاون کریں گے. اور اگر جو لوگ میاں بیوی ہیں، ان کے زوجین ہیں، اگر ان کے آپس کے اندر ناراضگی ہے، تو آج کے دن آپ صلح کا پیغام بھیجیں. تو صلح کا پیغام بھیجنا ان کے لیے بڑا فائدہ مند ہو سکتا ہے. آج کے دن صلح کا پیغام بھیجنا قابل قبول ہو سکتا ہے. سفر بھی آج کے دن پیش آ سکتا ہے، اور کوئی پارٹنرشپ کی آپ کو آفر بھی مل سکتی ہے. اور جو اسکارپین خواتین ہیں، جو میڈیا یا سوشل میڈیا سے وابستہ ہیں، ان کے لیے بڑا بہترین موقع ہے آج کے دن اپنے آپ کو منوانے کا. آج کے دن ان کے لیے بڑا بہترین کوئی پیغام مل سکتا ہے. سفر بھی اس آج کے دن میں پیش آ سکتا ہے، تاہم کوئی تھوڑی بہت آج کے دن کسی بھی قسم کی تبدیلی کا ان کو سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. سیجیٹیریس والوں کی عزت اور توقیر میں اضافہ ہوگا، اور ستارہ ان کا بہت زیادہ بلندی پر ہے. اور سیجیٹیرین میں بھی وہ افراد جو قانون نافذ کرنے والے اداروں میں کام کرتے ہیں یا ان کے ساتھ وابستہ ہیں، تو ان کی آج کے دن کوئی پیش رفت ہو سکتی ہے. آج کے دن ان کو کوئی خوشی کی خبر مل سکتی ہے. اور جو کیپریکون والے ہیں، ان کے اکثر معاملات آج کے دن التوا کا شکار رہیں گے. خصوصاً وہ افراد جو ملازمت پیشہ ہیں، وہ تھوڑی بہت ان کو ڈسٹربنس پیش آئے گی، اور ان کی مشکلات میں اضافہ ہوگا. اور سفر بھی ان کو آج کے دن کوئی مشکل سا سفر کرنا پڑ سکتا ہے. اور جو برج دلو والی کاروباری خواتین ہیں جو اپنا بزنس کر رہی ہیں، تو ان کے لیے بہتر طور پر منافع حاصل کرنے کا آج وقت ہوگا، کامیابی ہوگی. لیکن جو خواتین جاب کر رہی ہیں، ان کے حوالے سے تھوڑی بہت مشکلات ہو سکتی ہیں، اور صحت کے معاملات ان کے متاثر ہو سکتے ہیں. اور جو پائسز ہیں، ان کو فیصلہ سوچ سمجھ کر کرنا پڑے گا. آج کے دن کوئی اہم فیصلہ ہے، اور شہرت کے متاثر ہونے کے امکانات ہیں، اور کوئی خدا نخواستہ ان کا کوئی دوستوں میں چھپا دشمن ان کی شہرت کو متاثر کرنے کی کوشش کر سکتا ہے، اور دوستوں کا تعاون ان کے ساتھ رہے گا. بالکل ٹھیک ہو گیا. تو یہ تو آپ نے جو 12 برج ہیں ان کے بارے میں بتا دیا کہ کیسا آج کا دن رہنے والا ہے. اب آ جاتے ہیں تھوڑا سا سیاسی منظر نامے پر.
اور اگر ہم کل دیکھیں تو یہ پنجاب حکومت کی جانب سے یہ اعلان کیا گیا کہ عمران خان صاحب کے جو گھر ہے زمان پارک، وہاں پر تقریباً 40 کے قریب دہشت گرد ہیں. الٹیمیٹم 24 گھنٹے کا دیا گیا تھا کہ ان کو وہاں سے نکال دیں ورنہ پھر کریک ڈاؤن وغیرہ ہوگا. رات گئے ہم نے دیکھا، اور اس سے پہلے بھی شام کے بعد زمان پارک کو جانے والے تمام راستے سیل کر دیے گئے تھے. ڈیڈ لائن جو ہے، جو الٹیمیٹم ہے، آج دوپہر 2 بجے تک لائک وہ 24 آورز کمپلیٹ ہو جائیں گے. کیا سچویشن آپ ڈیولپ ہوتی دیکھ رہے ہیں؟ کیا عمران خان صاحب گرفتار ہو سکتے ہیں آج، یا آج پورا دن کیا سیاسی ماحول رہے گا؟ اگر یہ ڈیڈ لائن گزر جاتی ہے، وہ 40 کے قریب لوگوں کو نہیں ہینڈ اوور کرتے، وہاں سے نہیں نکالتے، سو وٹ وڈ بی دا سچویشن لائکلی ٹو بی؟ جی، جو عمران خان کے ستارے ہیں وہ فی الحال مشکلات والی صورتحال سے ابھی باہر نہیں نکل پا رہے. دیکھیے، ایک ان کی مقبولیت کا ہونا ہے، وہ ایک اپنی جگہ ہے، لیکن جو ذائقہ ہے وہ فی الحال مشکلات کی پیش گوئی کر رہا ہے. تو ان کو یہی چاہیے کہ یہ جو حکومت ہے، جو ادارے ہیں، ان کے ساتھ تعاون کریں. دیکھیے، ہر چیز، ہر ایکشن کا ایک ری ایکشن ہوتا ہے. یہ بالکل ایک قانون ہے. اگر انہوں نے کسی کے خلاف ایکشن کیا ہے تو اس کا ری ایکشن بھی بھگتنا پڑے گا. اور یہ چیز بالکل ذائقے کے اندر، یہ کوئی تجزیہ نہیں ہے، یہ بالکل ذائقے کے اندر بالکل یہ چیزیں واضح بالکل نمایاں نظر آتی ہیں. اور جو آپ نے بات کی ہے گرفتاری کے حوالے سے، دیکھیں، ان کی گرفتاری آج بھی ہو سکتی ہے، کل بھی ہو سکتی ہے، کسی بھی وقت ان کی گرفتاری ہو سکتی ہے، کیونکہ جو لائف لائن کے ساتھ اندر ایک سپورٹنگ لائن ہوتی ہے وہ بھی مدھم ہو چکی ہے، اور ایک ان کے اندر مربع ہوتا ہے، وہ قید کی علامات کو ظاہر کرتا ہے. سپورٹنگ کے حوالے سے اگر میں بات کروں تو جو ان کو مدد کسی سے بھی مل رہی تھی، دوستوں سے، اداروں سے، وہ آپ کو اب آگے کم ہوتی نظر آئے گی. اگر اب یہ گرفتار دوبارہ سے ہوتے ہیں تو ان کی دوبارہ سے فوری ضمانت ملنے کے امکانات بہت زیادہ کم ہیں، کیونکہ ذائقہ اس وقت نا بند ہے، زوال کی کیفیت میں ہے. اور جو بند ذائقہ نظر آ رہا ہے، جس وقت بند ذائقہ ہو تو ان انسانوں کو یوں کہہ لیں کہ تیز فیصلے نہیں کرنے چاہیے، تھوڑا سا سلو چلنا چاہیے، کیونکہ ان کا ذائقہ بند تھا. اور خدا جانتا ہے کہ ان کو گائیڈ کرنے والے کون سے لوگ تھے، کون سے ان کے جو دوست تھے وہ پالیسی میکر تھے. تو اس حوالے سے جو ان کی جو فیصلے ہیں وہی ان کے اب آگے سامنے آ رہے ہیں. جو لائف لائن کے ساتھ جو سپورٹنگ لائن ہے مدھم ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ اب اگر دوبارہ گرفتار ہوتے ہیں تو کم امکانات ہیں کہ بہت جلدی سے ان کی ضمانت ہو جائے. اور گرفتاری کے امکانات بالکل ذائقے میں واضح نظر آتے ہیں. اور یہ چیزیں ناظرین، اچھا علی ایک اور چیز بتائیے گا. جس طرح سے میں ابھی پہلے بھی مینشن کیا ہے کہ 24 گھنٹوں کا الٹیمیٹم جو تھا وہ دوپہر 2 بجے پورا ہو جائے گا. ابھی تک ہمیں کوئی وہاں سے جو 40 کے قریب لوگوں کی ڈیمانڈ حکومت کی جانب سے کی گئی تھی، نگراں حکومت پنجاب کی جانب سے کی گئی تھی، وہ پوری نہیں ہوئی ان کی ڈیمانڈ، یا انہوں نے کوئی اندر سے لائک بندے نہیں نکالے. تو کیا اس کے بعد سچویشن کیا ڈیولپ ہو سکتی ہے؟ آج اگر 2 بچ جاتے ہیں تو کیا ہوگا؟ کیا پریڈکشن کیا ہے؟ پریڈکشن یہی ہے کہ حالات جو ہیں وہ کنٹرول میں نہیں ہیں. یہی پریڈکشن ہے اس حوالے سے، کیونکہ ذائقہ کوئی آسان حالات کی پیش گوئی ہرگز نہیں دے رہا. ان کی ذائقہ مشکل صورتحال کی پیش گوئی دے رہا ہے. اور لیکن آپریشن کے امکانات فی الحال، اگر کہہ رہے ہیں کہ کوئی آپریشن ہوگا تو آپریشن کے امکانات ہرگز مجھے اس میں نظر نہیں آتے. اور اس بات کا بھی امکانات نہیں ہے کہ جو ہمارے جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں وہ کسی عمران خان صاحب کے لیے جو حالات ہیں وہ کافی زیادہ اس وقت سخت ہیں. اور جو ہمارے ساتھ اس وقت اسٹرالوجر علی زیدی موجود ہیں، اکارڈنگ ٹو ہم اینڈ اکارڈنگ ٹو ہز پریڈکشن، آج یا کل جو ہے عمران خان صاحب گرفتار بھی ہو سکتے ہیں، بیکاز جو ان کی سپورٹنگ لائن ہے وہ بھی مدھم ہو چکی ہے، اور بڑے ویزیبل چانسز جو ہیں وہ نظر آ رہے ہیں کہ ان کو اریسٹ کیا جا سکتا ہے. اور زمان پارک میں آج ان کی پریڈکشن کے مطابق کوئی امکانات نہیں ہیں کہ کوئی پولیس کی جانب سے آپریشن ہوگا. بٹ ایکچوئل میں کیا ہوگا یہ تو اب جیسے جیسے وقت گزرے گا تبھی ہمیں پتہ لگے گا. بٹ وی ہوپ اینڈ وی پرے کہ جو بھی معاملات ہوں وہ آہستہ آہستہ سیٹل ڈاؤن ہوں. جو اتنا پرابلم ہے، اتنا زیادہ ملک میں اس وقت پولیٹیکل کیوس ہے، وہ تھوڑا بہتری کی طرف ہے. مجھے کہا جا رہا ہے کہ علی کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. جی علی کہیے گا کوئکلی.
जी, जो मैं कहना चाह रहा हूँ कि इनके जो मई का महीना है वो इनके लिए बहुत ज्यादा मुश्किल है। ये अब नहीं सही। गिरफ्तार हुए तो ये मई के किसी भी वक्त किसी भी टाइम के अंदर गिरफ्तार हो सकते हैं। और जो ऑपरेशन वाली बात है वो या जो इदारे एक्शन ले सकते हैं वो किसी भी वक्त ले सकते हैं, लेकिन आज के दिन इम्कानात बहुत ज्यादा कम है कि बिल्कुल कोई ठीक हो गया, यानी आपका जो ये कहना है कि हमारे आज के दिन जो है वो चांसेस बहुत कम हैं, बट किसी भी वक्त यानी आज के बाद किसी भी वक्त जो है वो एक्शन या क्रैक डाउन या ऑपरेशन जो है वो हो सकता है। थैंक यू सो मच। अली जैदी हमारे साथ मौजूद थे। व्यूअर्स, अभी हम शो में एक ब्रेक शामिल करेंगे, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और व्यूअर्स, ब्रेक पर जाने से पहले हम बात कर रहे थे कि पीएचए का इस वक्त क्या रोल है और पीएचए की क्या स्ट्रैटेजीज़ हैं, लाहौर को मज़ीद खूबसूरत किस तरह से बनाया जाएगा, जिसके लिए पीएचए की जानिब से रवां बरस जो है वो लाहौर के मुख्तलिफ मकामात पर 10 लाख से ज़ायद पौधे लगाए जा रहे हैं। इस हवाले से हमने आपको बताया अभी ये अर्बन फॉरेस्टिंग का जो कॉन्सेप्ट है बेसिकली ये है क्या, और लाहौर के मुख्तलिफ मकामात पर इसकी इम्प्लीमेंटेशन कैसे होगी। अहमद कुरैशी साहब, देखिए, अर्बन फॉरेस्टिंग जो है इसका आम तौर पे जब ये फॉरेस्टिंग के लिए पौधे लगाए जाते हैं इनका डिस्टेंस बहुत ज़्यादा होता है, 5 फीट का फासला होता है, ये 3 फीट है। यानी कि कोशिश ये की जा रही है कि फॉरेस्टिंग के लिए 3 फीट तक जो है डिगिंग की जाती है, उसके बाद गोबर इस्तेमाल किया जाता है और जो पौधों की खाद होती है 4 किस्म की मुख्तलिफ जो खादें हैं वो डाली जाती हैं। तो अर्बन फॉरेस्टिंग में भी इसी तरह किया जा रहा है कि फासला कम रखा जा रहा है, 3 फीट का रखा जा रहा है, 2.5 फीट का रखा जा रहा है, ताकि जगह भी कम घिरे और पौधे ज़्यादा से ज़्यादा लगें। अब दूसरी बात ये है कि प्राइवेट हाउसिंग स्कीम्स या इस तरह की जो लोग हैं, सोसाइटीज़ हैं, वो किस तरह लगाएंगी, तो उसके लिए मैकेनिज़्म ये बनाया गया है कि LDA को पाबंद किया गया है। डायरेक्टर प्राइवेट हाउसिंग स्कीम है असदुल्ला चीमा, जो उनको ये DG LDA की जानिब से, मोहम्मद अली रंधावा की जानिब से ये हदायत जारी की गई हैं कि वो तमाम रजिस्टर्ड सोसाइटीज़ जो हैं उनके मालिकान के साथ, उनकी मैनेजमेंट के साथ वो रब्ता करें और PHA के जो फोकल पर्सन हैं वो उनके दरमियान एक कोऑर्डिनेशन करा दें। ट्राइका है ये, LDA, PHA और वो सोसाइटी, बिल्कुल जिसमें वो एक कनाल या इससे ज़्यादा की जगह पर ये अर्बन फॉरेस्टिंग करवाएंगे। कुछ जगहों पे मियावाकी जंगल जो है वो भी लगाए जाएंगे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा पौधे लाहौर शहर में लगाए जाएं और ये आलूदगी जो उसमें ख़ात्मे का बायस जो है ये बने। अच्छा, ये शॉर्ट ऑफ टाइम से मेरे 2 सवाल हैं। एक तो मियावाकी जो टेक्निक है इसको भी थोड़ा सा एक्सप्लेन करते हैं। मियावाकी जैसे मैंने पहले बताया कि एक जापानीज़ टेक्निक है, इसमें इस पौधे को पानी जो है वो बहुत कम चाहिए होता है और आम पौधे की निस्बत ये 10 गुना तेज़ी से ग्रो करता है। ठीक है, ठीक है। अभी जिस तरह लिबर्टी मार्केट में जो है लगाया गया उसमें तकरीबन कोई 2300 से ज़ायद इकसाम के पौधे हैं, जापानीज़ टेक्नोलॉजी के पौधे हैं। ये जगह भी कम घेरते हैं, यानी कि जिस तरह मैंने अर्बन फॉरेस्टिंग में 3 फीट का आपको बताया, इसमें और जगह कम होती है। मुख्तलिफ पैचेस की सूरत में जो है इनको लगाया जाता है और पानी और रोशनी तो कुदरती तौर पे इनको मिलती है, लेकिन पानी के लिए इनका इंतज़ाम किया तो जाता है लेकिन बहुत कम पानी इस्तेमाल किया जाता है और ज़्यादा तेज़ी के साथ ये ग्रो करते हैं बनिस्बत अर्बन फॉरेस्टिंग। बिल्कुल ठीक। और एक आखिरी सवाल इस पे आपका 10 सेकंड्स का आंसर चाहूँगी, वी आर शॉर्ट ऑफ टाइम। ये है कि एक जब पहले PHA ने मुख्तलिफ मकामात पर जब भी पौधे लगाए हैं उनमें से ये होता है कि उनकी टेक केयर प्रॉपर अंदाज में नहीं की जाती। अब की बार जो प्लांटेशन हो रही है या आगे भी होगी उसकी टेक केयर को किस तरह से मेक श्योर किया जाएगा, और जो प्लांटेशन के लिए जो सोलर सिस्टम नस्ब किए जा रहे हैं उसको भी थोड़ा सा बता दें। ये एक तजर्बाती बुनियाद पर सोलर सिस्टम जो है नस्ब किया जाएगा इलामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे। अभी इस हवाले से प्लानिंग कर ली गई है। जहाँ तक बात है कि देखभाल की, तो हर पार्क जहाँ पर भी पौधे लगे हैं जो PHA के ज़ेर इंतज़ाम है, माली रखे हुए हैं, स्टाफ है जो उनकी प्रॉपर देखभाल करता है। अलबत्ता ये ज़रूर है कि कुछ चेक एंड बैलेंस जो है उसके निज़ाम में बेहतरी की ज़रूरत है ताकि रोज़ाना की बुनियाद पर किसी भी गार्डन में जो माली काम कर रहा है उसकी रिपोर्ट आ सके कि आज इतने पौधों को चेक किया गया, उनमें से ये पौधे जो हैं ये किसी भी वजह से ख़राब हो रहे हैं, इसका हमने अल्टरनेट ये करना है। चेक एंड बैलेंस की ज़रूर गुंजाइश मौजूद है। बिल्कुल ठीक हो गया। थैंक यू सो मच। हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट अहमद कुरैशी साहब हमारे साथ शो का हिस्सा थे। व्यूअर्स, इसी के साथ ही हमारा आज का शो अपने इख्तिताम को पहुंचा। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी अपने नेक्स्ट प्रोग्राम में। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।